أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على شفيع المذنبين وسيد المرسلين ورحمة للعالمين محمد وبارك وسلم عليه. نہ میں دیر کرتی ہوں نہ میں تاخیر کرتی ہوں، جب بھی آقا یاد فرمائیں میں نعت پڑھتی ہوں، جب بھی نعت پڑھتی ہوں میں در اقدس پہ خود کو پاتی ہوں اور سر سے پاؤں تلک درود و سلام میں ڈوب جاتی ہوں. جب لیا نام نبی میں نے دعا سے پہلے میری آواز وہاں پہنچی سبا سے پہلے. جب لیا نام نبی بے وضو عشق کے مذہب میں عبادت ہے حرام، بے وضو عشق کے مذہب میں عبادت ہے حرام. خوب رو لیتی ہوں میں، خوب رو لیتی ہوں میں آقا کی ثنا سے پہلے. جب لیا نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم حق سے کرتی ہوں دعا پڑھ کے محمد پہ درود، حق سے کرتی ہوں دعا پڑھ کے محمد پہ درود. یہ وسیلہ بھی ضروری ہے دعا سے پہلے. جب لیا نام نبی میں نے دعا سے پہلے میری آواز وہاں پہنچی سبا سے پہلے. میں نے بھی اس در اقدس پہ جمائی ہے نظر، میں نے بھی اس در اقدس پہ جمائی ہے نظر. جس جگہ منگتوں کو ملتا ہے دعا سے پہلے. جب لیا نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم دم آخر مجھے آقا کی زیارت ہوگی انشاءاللہ، دم آخر مجھے آقا کی زیارت ہوگی انشاءاللہ. ایک دن آئیں گے سرکار قضا سے پہلے. جب لیا نام نبی میں نے دعا سے پہلے میری آواز وہاں پہنچی سبا سے
जब लिया नाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,